ہالینڈ کی معروف سماجی شخصیت سینئر صحافی راجہ فاروق حیدر کے صاحبزادے راجہ حسن مرتضیٰ کی شادی خانہ آبادی کی تقریب مانچسٹر کے انتہائی خوبصورت ہال میں سجائی گئی۔ تقریب میں مانچسٹر، بریڈفورڈ، گلاسکو، بری نیلسن، لندن اور ہالینڈ سے دوست، احباب، عزیز و اقارب شخصیات نے سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کی۔ دلہا راجہ حسن مرتضیٰ ڈھول باجوں کے ساتھ بڑی شان و شوکت سے ہال میں داخل ہوا۔ دوست احباب نے ڈھول کی تھاپ پر خوب رقص کیا۔ لذیذ پاکستانی کھانوں سے مہمانوں کی تواضع کی گئی۔ تقریب میں برطانیہ کے سینئر صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مختصر سی محفل مزاء لطیفہ سخن سجائی گئی۔ مانچسٹر کی معروف صحافی، شاعرہ، ادیبہ، سماجی رفاہی شخصیت محترمہ فرزانہ افضل نے کمپیئرنگ کے لیے سٹیج سنبھالا اور دلہا دلہن سے ہم کلام ہو کر شعر و شاعری سے شرکا کو لطف اندوز کیا۔ پاکستان پریس کلب برطانیہ مانچسٹر کے روح رواں اعجاز افضل شیخ، بریڈ فورڈ سے سینئر صحافی ظفر تنویر، اولڈ ہم سے محمد آصف مغل، بولٹن سے ابرار شیخ، چودھری اصغر محمود اور دیگر نے اپنے خطابات میں تنبیہی پیغامات اور دعاؤں سے بچوں کو نوازا۔ اور راجہ صاحب کو ان کے بیٹے کی شادی کی اور اس کی بات کی بیٹے کے لیے آزاد ہالینڈ سے بھی بہت سارے لوگ راجہ کمر دیو صاحب کے ساتھ بہت سارا گروپ جو ہے وہاں سے بھی یہاں تشریف آئے اور میں اپنے دیگر جتنے بھی لوگ یہاں آئے ہیں میں ان کا دل کی اخلاق گہرائیوں سے جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ لوگوں نے میرا مان رکھا۔ میں تو یہ سنتا ہوں کہ میں یہاں ایک قسم کا ایک پردیسی تھا لیکن آپ لوگوں نے بہت محبت دی جس کا میں جو ہے دل کی خاص گرائیوں سے آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ میں جناب کریم صاحب جن کے ساتھ میرا ایک خاص تعلق ہے، ان کے افسر چودھری محمد انور صاحب میرے بڑے خاص و خاص دوست، میں جب بھی مانچسٹر آتا ان کے ساتھ میری کافی نشستیں ہوتی، کافی ملاقاتیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ ان کی مقبول فرمائے، وہ ان کی کمی پورا کرتے تھے، یہاں تشریف لائے، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سید گجار حسنین شاہ صاحب پلے وال جو کہ پاکستان سے ہیں تشریف لائے ہوئے ہیں، وہ بھی خصوصی طور پر آج تشریف لائے، میں ان کا بھی دل کی خاص گہرائیوں سے جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور محفل کو چار چاند لگائے۔ تقریب میں تمام شعبہ ہائے نمایاں شخصیات نے شرکت کی، جبکہ یورپی پارلیمنٹ کے سابقہ ممبر چودھری سجاد کریم، سابقہ مینیجنگ ڈائریکٹر بریسٹر امجد ملک، پاکستان سے سید وجاہت حسنین، میاں محمد اشرف ایڈوکیٹ، کولیاں شاہ حسین، سید ہارون شاہ اور ڈونگی کے آس پاس کے لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین کاشف نذیر کے ساتھ محمد آصف، آئی این اے نیوز، مانچسٹر، انگلینڈ۔